बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन हज़रात, आप किसी दिन ठंडे दिलो दिमाग से इंडिया से मुतालिक एक रिसर्च करें। आप ये देखकर हैरान रह जाएंगे कि पंडित नेहरू के दौर से जब भी पाकिस्तान के सदर या वज़ीर आज़म किसी अहम गैर मुल्की दौरे पर बिलखसूस अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका, बरतानिया या फिर चीन जाते हैं तो इंडिया में दहशतगर्दी की कोई ना कोई वारदात जरूर होती है और इंडियन गवर्नमेंट इस वारदात को पाकिस्तान के खाते में भी जरूर डालती है। यह इंडिया की 60 साल पुरानी सफारती टेक्निक है। इस बार भी जो ही हमारे वज़ीर-ए-आज़म अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब के लिए पाकिस्तान से निकले, मकबूजा कश्मीर के उड़ी हेडक्वार्टर पर हमला हो गया। इस हमले में इंडिया के 18 फौजी हलाक हो गए और भारत ने दहशतगर्दी की इस वारदात को भी पाकिस्तान की कार्रवाई करार दे दिया। मैं अर्ज कर चुका हूं, यह इंडिया की पुरानी टेक्निक है, लेकिन इस टेक्निक में अब एक खतरनाक अंसर भी शामिल हो चुका है। इंडिया के रिटायर्ड जनरल्स, मीडिया पर्सन, सियासतदान और अजीत दोवल जैसे एडवाइजर्स वज़ीर-ए-आज़म मोदी को पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक्स का मशवरा दे रहे हैं। और नरेंद्र मोदी जिस कदर पागल इंसान है, इनसे यह बाइद भी नहीं कि यह वाकई गलती कर गुजरे। ये पाकिस्तान से महदूद जंग छेड़ बैठे और ये जंग इंडिया और पाकिस्तान को न्यूक्लियर वार की तरफ ले जाए। मेरे इस तजिए की 3 वजूहात हैं। पहली वजह मकबूजा कश्मीर के हालात हैं। श्रीनगर में कर्फ्यू को 73 दिन हो चुके हैं, लेकिन ताकत के भरपूर इस्तेमाल के बावजूद वादी के हालात भारतीय हुकूमत के कंट्रोल में नहीं आ रहे। लिहाजा जंग दुनिया की नजरें कश्मीर से हटा देगी। दूसरी वजह, मोदी अपनी गिरती हुई साख को बचाने के लिए भी जंग छेड़ सकते हैं। ये अगर जंग छेड़ने में कामयाब हो जाते हैं तो इससे इनकी पॉपुलैरिटी को सहारा मिलेगा। और तीसरी वजह पाकिस्तान के हालात हैं। पाकिस्तान के सिविल मिलिट्री इख्तलाफात, बलोचिस्तान और कराची के हालात और अपोजिशन हुकूमत लड़ाइयां भी इंडिया को जंग का सुनहरी मौका फराहम कर रही हैं। मोदी ये समझते हैं कि यह तकसीम दर तकसीम पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का शानदार मौका है। शायद इसीलिए भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर सिक्योरिटी फोर्सेस और फजाई अड्डों को तैयार रहने का हुक्म दे दिया है। हमें मानना होगा भारत की तरफ से जंग के खतरात बढ़ते चले जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, आप ये भी मुलाहिजा कीजिए। 30 तारीख को आपने रायबंद पहुंचना है। किसी किस्म का तशद्दुद हुआ, उसके बाद सारे पंजाब में हम मुजाहरे करेंगे। जो भी उसका रद्द अमल होगा गवर्नमेंट के तशद्दुद का, पंजाब गवर्नमेंट, पंजाब पुलिस और ये दोनों शरीफ भाई उसके जिम्मेदार होंगे। रायबंद किसी के बाप की जागीर नहीं है। मैं ये गुलुओं को एक छोटा सा मेरी मुतबाना सी रिक्वेस्ट है, मान जाएं। देखिए, कोई शरारत ना करना क्योंकि बड़ी मार पड़ेगी तुम्हें। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के चाहने वाले उनके घर की अहमियत, इज्जत, तकरीम की हिफाजत के लिए अपनी जानों के नजराने पेश करने से भी गुरेज नहीं करेंगे कि जनाब इमरान खान तहरीक एहतसाब की नाकामी के बायस अपना दिमागी तवाजुन खो बैठे। मैं इंतबाह कर रहा हूं इमरान खान साहब को कि मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ साहब के चाहने वालों को जज्बातियत की हदूदो कयूद से बाहर निकलने पर मजबूर मत करें। पाकिस्तान आपके बाप की जागीर नहीं है। जी हां, हम डंडा फोर्स और बल्ला फोर्स बना रहे हैं। हम कौम को एक दूसरे से लड़ने के लिए डंडों, बच्चों, अंडों, टमाटरों और बल्लों की ट्रेनिंग दे रहे हैं। यह क्या है? क्या हमें हालात का इदराक नहीं है? अगर हमें हालात का इदराक नहीं है तो जिम्मेदार कौन है? यह हमारा आज का इशू होगा। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं दानियाल अजीज साहब, MNA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ साहब हमारे दूसरे मेहमान हैं, दिफाई तजियाकार हैं। सेनेटर शिबली फराज साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। शाहिद लतीफ साहब, आपकी तरफ आता हूँ। एक तो इंडिया की सरहद, वो आपके सामने जो सूरत हाल है कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को बार बार ये मशवरा दिया जा रहा है कि वो पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक शुरू कर दे। अच्छा, और बाकी अंदर की सूरत हाल भी आपके सामने, यहाँ पे भी लोग डंडे लेके, बल्ले लेके सड़कों पर निकल रहे हैं। तो आप क्या महसूस करते हैं कि हम नॉन सीरियस कौम हैं, या हमें एहसास नहीं है कि इंडिया के बॉर्डर पे हमारे साथ क्या होने वाला है, या उधर से कुछ प्रॉब्लम्स पैदा हो रहे हैं? हम सीरियस कब होंगे? आपने अपनी इंट्रोडक्शन में 3 वजूहात का जिक्र किया।
کہ جس کی وجہ سے انڈیا اور خاص کر یہ نریندر مودی جس کو آپ نے کہا کہ پاگل شخص ہے اور حقیقت ایسے ہی ہے، اس کو شے مل سکتی ہے کہ وہ اس طرح کی مہم جوئی پاکستان کے خلاف کرے. میں آپ سے اس کو سوٹ کرتا ہے اس وقت بہت. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. اور آپ نے جس آرڈر میں بات کی، آپ نے آخر میں کہا کہ پاکستان کی جو اندرونی صورتحال ہے وہ اس کو شاید بدتر نظر آ رہی ہے، تو یہ ایک وجہ ہو سکتی، میرے نزدیک یہ پہلی وجہ ہے. دوسری دو وجوہات بالکل اپنی جگہ موجود ہیں کہ کشمیر کی طرف سے جو اٹینشن ہے دنیا کی وہ ہٹائی جائے، اور تیسری جو آپ نے وجہ بتائی وہ بھی اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے کہ اپنی جو اس کی ریپوٹیشن ہے وہ جس حد تک خراب ہو رہی ہے اس کو سہارا دیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ الیکشن کیمپین جو تھی اس میں اس کی ساری بات چیت پاکستان کے خلاف تھی. جو ووٹس لینے کے لیے بھارت میں طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے وہ پاکستان کے خلاف دیکھیں سر دول ڈاکٹرین ہے نا اس وقت، ایک دول ڈاکٹرین ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فاٹا کو اور بلوچستان کو الگ کریں پاکستان سے. دوسرا نریندر مودی ڈاکٹرین ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر حملہ کریں اور اندرا گاندھی کی طرح وہ تاریخ کا حصہ بن جائے. تو یہ دو ڈاکٹرین جو ہے نا اس کے درمیان پاکستان اس میں پھنسا ہوا ہے. ہمیں کیا کرنا چاہیے سر؟ دیکھیں میں تو نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی راکٹ سائنس ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. کسی بھی ملک کو اگر آپ نے بیرونی جارحیت سے بچنا ہے تو آپ کو اندرونی طور پر مضبوط ہونا چاہیے. جب بھی آپ اندرونی طور پر کمزور ہوں گے بیرونی جارحیت آپ پر ہوگی. اس کا ڈائریکٹ نیکسس ہے، ڈائریکٹ تعلق ہے آپس میں. اسی لیے میں نے کہا یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یہ عام بات ہے. اور ہمیں اندرونی طور پر یہ دیکھنا ہے کہ آج پاکستان جو ہے اس کے مسائل جو اندرونی طور پر ہیں، کیا ہمیں وہ اس چیز کی اجازت دیتے ہیں کہ ہم خاص کر فورس بن رہی ہے، بلہ فورس بن رہی ہے، کہ ہم انڈے جمع کیے جا رہے ہیں، ٹماٹر جمع کیے جا رہے ہیں، ڈنڈے اکٹھے کر لو، بلے اکٹھے کر لو. ایک دوسرے کو پارٹیاں جو ہیں بجائے اس کے کہ آپ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے پاکستان کے لیے کوئی بات کریں، پاکستان کی سیکیورٹی پہ کوئی بات کریں، کیا ہندوستان میں آپ کو ایسی چیزیں نظر آتی ہیں؟ اور بڑی مار پڑنے والی ہم ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں، بڑی مار پڑنے والی ہے، شراب نہ کرنا، کر رہے ہیں نا. جن لوگوں اور تمہارے پاس 5 دن ہے اور دیکھ لیں گے. یہ کام تو ہمیں انڈیا سے کرنا چاہیے. جن لوگوں کو پاکستان کے 20 کروڑ عوام نے ووٹ دیے کہ وہ وہاں پارلیمنٹ میں بیٹھ کر ان کے مسائل کو دیکھیں، پاکستان کے لیے حکمت عملی جو ہے اس کا جائزہ لیا جائے، اور خاص کر پاکستان کے خلاف اگر اس طرح کی حکمت عملی اختیار کر رہا ہے، ابدی دشمن ہے نا آپ کا، ٹھیک ہے، ہمیشہ سے دشمن، سیریس ہونا چاہیے تو قوم کو. اس معاملے کو ڈسکس کرنے کی بجائے آپ ڈنڈے اور بلے اور ایک دوسرے کے لیے، اور پارلیمنٹ میں وہ جو ٹائم ہے وہ اس چیز کی نظر ہو جائے تو بتائیں کوئی بھی سائیڈ پہ بیٹھا ہوا آدمی. دانے سے یہ فرمائیے کہ سر کہ احتجاج تو جمہوری حق ہے ہر پارٹی کا، لیکن آپ نے جانصار نواز شریف کے بنانے شروع کر دیے، آپ نے ڈنڈے اٹھانے شروع کر دیے، آپ نے انڈوں کی ٹریننگ لوگوں کو دینا شروع کر دی. سر یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ اس کا میں جواب دیتا ہوں جی، لیکن جو پریویس آپ کی بات ہو رہی، چھوٹا سا 2 جملوں کا کامنٹ میں کرنا چاہوں گا. اس میں جو یہ علاقہ گلگت بلتستان ہے نا جی، جب یہ پاکستان آزاد ہوا تو اس وقت 2 انگریز اور 1 سکھ آفیسر ریوولٹ کر کے انہوں نے یہ چوکی جو ہے یہ قبضے میں لے لی تھی، اور اس طرح سے یہ ایریا ڈیوائیڈ ہو گیا تھا اور یہ حصہ ہمارے قبضے میں آ گیا اور باقی انڈیا کے قبضے میں چلے گیا. انڈیا نے 1994 میں اور دوبارہ ایک دفعہ 2004 میں ایک پارلیمنٹ کی ریزولوشنز پاس کی ہیں جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو علاقہ بقایا ہے یعنی گلگت بلتستان کا وہ بھی کشمیر کا حصہ اور وہ ان کے زد میں ہے. پاکستان نے 1963 میں ایک بارڈر اگریمنٹ کیا تھا چائنا کے ساتھ جس میں 53 میلز بارڈر جو ہے وہ ان کے حوالے کر دیا تھا. چائنا کے ساتھ ہم نے اپنے معاملات سیٹل کر لے. اب سی پیک جو ہے سارا کا سارا وہ وہاں جا کے اس کا ایک نیکسس پوائنٹ ہے. تو یہ جو انڈیا دیکھ گرما رہا ہے یک لخت، ان کو نظر آ رہا ہے کہ سی پیک جو ہے وہ اپنے اگلے فیز میں جا رہا ہے. آپ کو محسوس ہو رہا ہے نا کہ انڈیا ڈیمیج کرنا چاہتا ہے سی پیک کو، پاکستان کو، پاکستان کی ریپیوٹ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے. میں بیک گراؤنڈ اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس پہ آپ سیریس کیوں نہیں ہوتے سر؟ ڈنڈا فورس کیوں بنانے پھر آپ؟ میں وہ 2 علیحدہ چیزیں ہیں، اگر آپ موقع دیں میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں، لیکن آپ کے ناظرین کے لیے تاکہ کچھ معلومات بھی ان کو حاصل ہو جائیں. یہ ہمیشہ ہم ون لائنرز پہ رہتے ہیں، بات پتہ نہیں پڑتی ہے ساروں کو. تو اسی طرح سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ان کا بی جے پی کا جو مینیفیسٹو ہے اس کے پیج 7 کے اوپر یہ جو مودی صاحب ہیں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ ہم نے کشمیر کا سٹیٹس چینج کرنا ہے. وہ انہوں نے اس کے لیے ایک سمپل ریزولوشن آپ کو چاہیے کشمیر اسمبلی سے جو 87 ممبرز پہ مشتمل ہے. انہوں نے ہندو نیشنلزم کو سٹر اپ کرنے کی کوشش کی. میں بارڈر پہ رہتا ہوں، ادھر انہوں نے شیلنگ کی اور برپوئی قسم جنگ کی. یہ ان کے پرانے وتیرے ہیں. یہ نام لگاتے ہیں پاکستان کا. اصل میں جو حالات اس وقت کشمیر میں ایک بوائلنگ پوائنٹ پہ آئے ہوئے ہیں یہ ان کی اپنی ان پالیسیز کی وجہ سے ہوا جو یہ وار
کرتے رہے اور کوششیں کرتے رہے جو کہ انہونی چیزیں تھیں, کانسٹیٹیوشنل پاسبل نہیں تھیں. سو وہ دونوں چیزیں کوئنسائڈ کر رہی ہیں. لیکن سر دیکھیں دشمن بڑا سمجھدار ہے, اس کو اندازہ ہے کہ ہم اندر سے کمزور ہو رہے ہیں. یہاں پہ ڈنڈا فورسز اور بلا فورسز بن رہی ہیں, اب وہ سب کچھ کر رہا ہے سر, ہر جگہ پہ کر رہا ہے سر. سوری, میں یہ فرسٹریشن کا شکار ہوئے تو یہ بلبلے پھٹ رہے ہیں. ان کا جو ایران کے ذریعے سے بندرگاہیں بنانی تھی, انہوں نے بلینز آف ڈالرز وہاں خرچے, ان کا کچھ نہیں بنا. وہ روٹ لمبا ہے, اس میں کوئی ان کا سر پیر نہیں بنا. ساری چیزیں ٹھیک ہوں گی. میری سن الرٹ سے کر دیے انہوں نے اپنی ایئر فورس کو, آپ نے ناظرین کو انہوں نے اپنے فورسز کو ایکٹیو کر دیا ہے. بات ہے جی, وہ ہیڈ لائن ہے نا, بات آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو عرض کر دوں گا. اس میں جو قوم سمجھ رہی ہے, میرا خیال آپ نہیں سمجھ. ایک موقع دیں, 2 جملے, شاید ان کو کچھ پلا پڑ جائے ان کے. جو افغانستان میں انڈیا کی پالیسی بری طرح شکست یافتہ ہو چکی ہے اور امریکن بھی پریشان ہے, وہاں پر ان کے تمام تر کوششیں جو ہے فیل ہو چکی ہیں. سو وہ ایک طرف ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم انسرکل ہو رہے ہیں, دوسری طرف وہ فکر کر رہے ہیں کہ ہم پٹ رہے ہیں. تو یہ حالات جو ہے انسٹیبلٹی کی وجہ بن رہے ہیں. چلیے صاحب یہ دیکھیے, آپ کو حالات کا اندازہ تو ہو رہا ہوگا, دانیال صاحب نے کتنی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ انڈیا کیا کرنا چاہ رہا ہے اور سی پیک کے کو کہاں کا نقصان ہو سکتا ہے, اور وہ ایران میں گھبرا گئے ہیں, وہ افغانستان میں گھبرا گئے ہیں. یہ ساری باتیں آپ کو اندازہ نہیں ہو رہا سر, آپ 30 تاریخ کو رائے ونڈ کا گھیراؤ کر رہے ہیں, آپ کو چاہیے تھا کہ ان کے ساتھ مل کے بیٹھ کے ان کو بتائیں کہ انڈیا ہمارے اوپر انویژن کرنے کا پروگرام بنا رہا ہے, تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آپ نے 3 ایشوز بتائے, اس میں اوبیسلی جس طرح سرسری دانیال نے بھی ذکر کیا, وہ میرے نزدیک ایک کافی اہم ترین چیز ہے, وہ ہے سی پیک. سی پیک کو اوبیسلی انڈیا نہیں چاہتا کہ یہ سکسیسفل ہو, نہ صرف کہ انڈیا بلکہ اور بھی جو جس طرح کہ یہ ایک پیراڈائم شفٹ ہو رہا ہے اپنے ہمارے جو ریجن میں جو جیو پالیٹکس جس طرح چینج ہو رہی ہے, اس سے سی پیک کو نقصان ہو سکتا ہے, دیکھیں پاکستان کمزور ہو سکتا ہے, یہ باتیں اپنی جگہ پہ. دیکھیں پاکستان کا کمزور ہونا یہ سب سے اہم بات ہے, جس طرح شاہد لطیف صاحب نے بھی ذکر کیا. بات یہ ہے کہ پاکستان کو ہم مضبوط کرنے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. دیکھیں کوئی ملک بھی جس کے میں کہ کرپشن سب سے بڑا جو ہمارے اس وقت جو دشمن ہے نا, وہ کرپشن ہے. اس کی وجہ سے ہمارے ادارے تباہ برباد ہو گئے ہیں. اس کی وجہ سے کوئی بھی نیشنل, اچھا ایون جو سی پیک ہے فار ایگزامپل, اس کو بھی حکومت نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا ہے, اس سے جو ہے تو جو نیشنل جو ایک فیڈریشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ بھی ڈیمیج ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کئی صوبوں کے اپنے ان کے خدشات ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت بجائے اس کے کہ یہ کنفرنٹیشن کی تیاری کرے, دیکھیں ہم نے شروع میں بھی, اب اگر آپ ٹریس کریں ایک اور چیز کا فیصلہ کرنا بھی بڑا ضروری ہے شبلی صاحب, کہ یہ پاکستان کس کی جاگیر ہے, کس کے باپ کی جاگیر ہے. یہ بالکل اس کا فیصلہ ہونا چاہیے, یہ بہت ضروری ہے. کا اور لاہور کا یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کے باپ کی نہیں, آپ کے باپ کی جاگیر نہیں ہے, وہ آپ کہہ رہے ہیں آپ کے باپ کی جاگیر نہیں. تو اگر پہلے یہ فیصلہ تو کر لیں آپ. دیکھیں یہ جو ہے تو یہ سیاسی جو ہے ریٹورک ہے, اور یہ اس میں فیکٹ ہے اس کو سیریس نہیں لینا چاہیے, اس کو سیریسلی اس لیے نہیں لینا چاہیے کیونکہ دیکھیں پاکستان جو ہے تو اس میں آپ کسی بھی جگہ وہ کر سکتے ہیں. خیر یہ میرا خیال ہے کہ یہ اتنی ایک امپورٹنٹ بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جی دیکھیں اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ ساری جو پاکستان میں پچھلے 3 سال سے جو ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے ہمارے ملک میں, اس کی وجہ کیا ہے. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف الیکشن جیت ہوئے, انہوں نے کہا کہ ہم الیکشنز کے ریزلٹس مانتے ہیں لیکن دھاندلی نہیں مانتے, آپ 4 حلقے ہمیں دے دیں. نثار صاحب نے کہا, چودھری نثار نے, کہ آپ 40 لے لیں. 4 حلقے نہیں کھول سکے, اس کی وجہ سے ہمیں دھرنا کرنا پڑا, پوری ایک پولیٹیکل سٹرگل کرنی پڑی. اس کے بعد ابھی کیا ہے, ابھی یہ دیکھیں یہ چیزیں قوم کو دیکھنی تو آخری فیز ہے نا, یہ ایک امیج بلڈ کیا جا رہا ہے, ایک امیج بلڈ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایجیٹیشنل سیاست کر رہی ہے. دیکھیں ہم اپوزیشن کی پارٹی ہیں, ہم نے یہ کام اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر پچھلی جس طرح کی اپوزیشنز رہی ہیں, فرینڈلی اپوزیشنز رہی ہیں, تو ملک کو اس دہانے پہنچا دیا ہے نا, تباہی کے دہانے, جس میں کہ اب ہمیں جو ہے تو انڈیا جیسے لوگ وہ ہمیں جو ہے تو دھمکیاں دے رہے ہیں. مطلب ہے کہ دیکھیں آپ مجھے بتائیں, نہیں میں نہیں سنوں گا آپ کی بات, میری بات مکمل میں نہیں سنوں گا. زعیم قادری صاحب نے دیا ہے, چودھری صاحب میں آپ کی بات نہیں سنوں گا. نواز شریف کے جانسار دیکھیں جانے دینے کے لیے امٹیریل ہے, جاوید یہ امٹیریل ہے, سنیں گے نیب کی نہیں سنیں گے, کسی کی دیکھیں امٹیریل ہے یہ باتیں امٹیریل ہیں. جو میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ہے یہ وہ جانے دینے کے لیے تیار ہے آپ. جاوید چودھری صاحب محترم, یہ دیکھیں نا جتنی بھی یہ پولیٹیکل کرائسس اس وقت بنی ہوئی ہے, اس کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف ہے. تو کون ہے سر؟ نہیں, یہ حکومت ہے. دیکھیں جب آپ پہ یہ الزام ہم نے تو نہیں لگایا, یہ ہم نے الزام نہیں لگایا بھائی, یہ ایک انٹرنیشنل سکینڈل تھا. تو اگر آپ اس ملک کی
अंदरूनी तौर पे इसको स्ट्रांग करना चाहते हैं तो इसके लिए मॉरली आपको स्ट्रांग होना पड़ेगा। आपको इसके लिए जितनी भी सिस्टम्स हैं इस मुल्क के, ट्रांसपेरेंसी होगी, ऑनेस्टी होगी, ट्रस्ट बढ़ेगा। अभी जो है तो हुकूमत को कोई ट्रस्ट नहीं करता है, तो ये चीजें इस क्राइसिस का जिम्मेदार मुल्क में, और उसके लिए हुकूमत को ही अपना दिल बड़ा करना पड़ेगा। आप ट्रांसपेरेंसी नहीं लेके आएंगे, आप यहां पे इंसाफ नहीं कायम करेंगे, आप एहतसाब नहीं करेंगे, आप प्राइम मिनिस्टर साहब को कटहरे में खड़ा नहीं करेंगे तो पाकिस्तान मजबूत नहीं हो सकेगा। ये जी कोई यहाँ पर ट्रस्ट डेफिसिट नहीं है। ये सारे के सारे केसेस इस वक्त जो टॉप के पाकिस्तान के इंडिपेंडेंट अदारे हैं जो खुद पीटीआई ने इंतखाब किए थे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट शुमार है, कि वो तहकीकात करे तो हम मान लेंगे, उन्हीं के सामने ये अभी परसों की बात है, स्याही शायद नहीं सूखी उसके ऊपर, ये फ्रिवलेस डिक्लेयर हुए। फ्रिवलेस का मतलब है मजाका खेज, गैर संजीदा जी। इसी सारे ये जो बताते हैं, ये पूरी एक लड़ी इन्होंने बनाई हुई है, राम कहानी सुनाते हैं। तो उसके बाद इन्होंने वहां अपील की है। अब मजहब माशरे में तरीकाकार ये होता है कि जब आपने अपील का एक ऑप्शन ले लिया है तो फिर आप उसका इंतजार करते हैं, लेकिन इन्होंने छुरी भी रखनी है तो रखें। इससे पहले आपका जो खत था, देखिए मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, एक मिनट मेरी बात सुनो। जहां तक इनका कमीशन का है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग कतई तौर पे उससे गुरेज नहीं करना चाहती। कानून पार्लियामेंट में, इनका भी कानून पार्लियामेंट, आए उसको मिलकर सेशन ईद के बाद टाइम आ गया, पास करते हैं, शुरू करें। हम तो कह रहे हैं पहले जाएंगे। हमने जंग क्या लड़नी इंडिया के साथ, हम तो पनामा का इशू नहीं हल कर पा रहे इस मुल्क में। पनामा का इशू जो इनका जो हल है, इन्होंने इलेक्शन कमीशन में दरखास्त दी, इन्होंने नैब में दरखास्त दी, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में स्पीकर को दरखास्त दी, पार्लियामेंट में लॉ आ गया हुआ है, और हम क्या करें? वो कहते हैं इंसाफ नहीं मिल रहा। सॉरी हमारे चौधरी साहब, आप जितना मर्जी इसको तोड़ मरोड़ के उस तरफ लेके जाए, इसका पनामा लीग्स के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। जो सड़कों पे ये बुलबुले और वजह से फट रहे हैं, मैं बार बार कहता चला रहा हूं, क्योंकि ये एक नया वतीरा बन चुका है हमारी एस्टेब्लिशमेंट का, कि अपनी बात मनवाने के लिए ये एक नया तरीकाकार बन गया। एस्टेब्लिशमेंट जी बिल्कुल, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट। जी मैं आपको बताता हूँ, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान हौसला करें जी, आपने सवाल पूछा जवाब तो ले लें। मुझे कोई गुरेज नहीं है जी। एक शख्स है जी जवेद हाशमी, शायद आपको याद हो थोड़ा सा, है ना जी, वो इनकी पार्टी के प्रेसिडेंट थे जी, ठीक है जी। उन्होंने आके इंकशाफात किए कि इस किस्म की मनफी सियासत में मैं शामिल नहीं हूंगा, और उनकी वजूहत उन्होंने बयान की, उन्होंने सारी कौम के सामने खोल के सारी बात रख दी। आप ही के एक डिप्टी एडिटर थी इस अदारे के जिसमें आप काम करते हैं, इसके अखबार जो मुंसलिक है इसके साथ, उन्होंने जाके अमेरिका में एक पूरी जो है एक बहुत बड़ी पब्लिकेशन में एक पूरी कहानी राम लिख दी कि एग्जैक्टली डेट्स एंड टाइम्स के साथ सारा कुछ। तो पुराना 2014 की बात है। एक मिनट मेरी और सुन, 2014 में पनामा लीग्स नहीं थी, मैं ये कहना चाहता हूं, एक दूसरी तहरीक। मैं ये कहना चाहता हूं कि इस तरह से कौमी मामलात को आपस में टकराव का सामना करके और उसमें से समझे कोई के हसूल करे तो वो मुल्क का नुकसान हो रहा है। मेरी ये अपील है कि ये ना करें। शाह लतीफ साहब ये फरमाइएगा सर कि ये एक तो इंडिया की तरफ से जंग मुसल्लत हो रही है पाकिस्तान पे, और बार बार जिस किस्म के बयान आ रहे हैं वो आपके सामने हैं, और यहाँ पे बजाय इसके कि फौज को मजबूत किया जाए, बहुत सी सियासी जमातों को, बहुत से लोगों को फौज के किरदार पे बहुत एतराज है। तो आप ये महसूस करते हैं कि सही वक्त है इस एतराज का? नहीं जी, मेरे नज़दीक तो कोई भी वक्त सही नहीं होता। आप फौज जैसे इदारे को अगर इस तरह एतराज़ करेंगे और उस पर जो है शक व शुबहात का इजहार करेंगे तो ये तो आपका आइन तक भी इजाज़त नहीं देता। तो ये तो एक यहाँ पे एक प्रैक्टिस बन गई है कि पार्लियामेंट में खड़े होके पार्लियामेंटेरियंस के सामने हमारे अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो वहां खड़े होके एस्टैब्लिशमेंट तो क्या, वो तो उस मुल्क के खिलाफ बातें करते हैं। यानी साहब है ना जिन्होंने पिछले दिन उठ के खड़ा होके कह दिया कि जो KPK है, खैबर पख्तूनख्वा है, वो तो अफगानिस्तान का हिस्सा है। किसी पार्लियामेंटेरियन ने चेक किया। ये एक अपने आप को बचाने का सर, वो और अपने ऊपर नहीं, माजी में चले जाए तो पूरा पाकिस्तान ही इंडिया के साथ। ये तो माजी नहीं ना, मैं तो अभी चंद दिन पहले की बात कर रहा हूं। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि हमारी पार्लियामेंट में जो लोग बैठते हैं, क्या वो जिम्मेदारी अपनी निभाने के लिए वहां अपना रोल अदा करते हैं? और फौज को इस तरह तनकीद का निशाना बना लेना, यही फौज है ना, जलजला हो तो फौज, सैलाब हो तो फौज, आपकी मद्दमशुमारी हो तो वो नहीं हो सकती क्योंकि फौज इस वक्त इलेक्शन हो तो फौज। अच्छा, सिक्योरिटी इंटरनल हो या एक्सटर्नल हो, ये किसने काम किए हैं जी? ये नॉर्थ वजीरिस्तान आपका और कराची इस वक्त अंडर कंट्रोल कौन लाया है? ये आप मतलब एक आपने ये फैशन बना लिया है कि जी हर चीज जो है। आपका जाती ख्याल क्या फौज इमरान खान साहब के साथ है? मुझे बताइए कि इमरान खान का जो धरना था
وہ فوج نے کروایا تھا یا آپ نے نہیں, آپ حکومت نے کروایا تھا؟ دے دی جواب. ہاں جواب دیں نا. وہ جو 4 حلقے ان کے تھے, کھول دیتے. وہ 4 حلقے جو ان کے تھے وہ آپ کیوں نہیں کھولے؟ وہ دھرنے میں بیٹھ گئے. وہ 4 حلقے بھی کھلے جی. بعد میں کب کھلے؟ ایک منٹ ہے, تھوڑی سی ریکارڈ کی درستگی کر لینے دیں. اسی طرح جس طرح ابھی سپریم کورٹ کو بھی خط لکھ دیا گیا ہے, اسی طرح ہی 13 اگست کو سپریم کورٹ کو وہی جوڈیشل کمیشن جو آخر کار 1.5 سال کے بعد وہ تمام حصول سو کال جو ہونے تھے دھرنے کے ذریعے اور سبق سکھایا جا رہا تھا, جو بھی ذہن تھا وہ, اس کے بعد وہ سارا کچھ وہی ہوا. ابھی بھی وہی ہونا ہے, ابھی بھی وہی ہونا ہے, آپ دیکھ لینا. لیکن یہ اوپر جو ہے نا چھری رکھنی ہے. اب جاوید ہاشمی صاحب کا جو بیان تھا جی, میں I'm sorry to say, روز سیاسی بیانات آتے ہیں, ہمیشہ اس کی تردید ہوتی ہے. آپ مجھے بتائیں آج تک جاوید ہاشمی کے بیان کی تردید آئی؟ کمیشن بنا لیا تھا. نہیں, تردید آئی ہے. پھر انکوائری کمیشن آپ مجھے سمپل گورنمنٹ ہے نا, ڈیفلیکٹ نہ کریں چوہے صاحب. نہیں بس ڈیفلیکٹ نہ کریں, بڑی سمپل بات ہے. پی ٹی آئی آپ یہ کہیں کہ اعتراضات چوہے صاحب ایک سیکنڈ ایسے نہ کریں, کمیشن بنائے, جاوید ہاشمی صاحب کو سامنے کھڑا کریں, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیں. ایسے نہ کریں, مس نہ کریں میری بات کو. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کو تردید دینی چاہیے. آج تک آئی ہے نہیں نا آئی, کیوں نہیں آئی؟ میں وقفہ لیتا ہوں, پھر میں سوالیہ پیدا ہوتا ہے. آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جاتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو آپ کے پیچھے فوج کیوں نظر آتی ہے؟ چھوٹے بریک اور بریک کے بعد آپ آتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. شبیر صاحب یہ فرمائیے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو کیوں یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں اور آپ کے پیچھے ملٹری اسٹیبلشمنٹ؟ یہ جی ان کو ڈراونے خواب آتے رہتے ہیں, چاہے وہ کس صورت میں ہوں. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جی ان کی جتنی بھی ماضی میں جتنی بھی حکومتیں رہی ہیں, انہوں نے ہمیشہ کنفرنٹیشن کی ہے, چاہے وہ غلام اسحاق کے ساتھ ہو, پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو, پریزیڈنٹس کے ساتھ ہو, آرمی کے جو چیفز تھے ان کے ساتھ ہو. ابھی اس دوران میں جب یہ ہم نے دیکھا تو اس گورنمنٹ ان کا کوئی سائیکی میں اتنے ایک انسیکیورٹی ہے کہ جس میں ان کو جو بھی ایک خوف ہے جو ان کو کھائی جا رہا ہے, اور اس کی وجہ سے یہ اس طرح کا بیہیویئر کرتے ہیں. مطلب ہے کہ آپ دیکھیں, اب دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے تھے نا پاکستان کو ویک کرنا اور سارا یہ سلسلہ, آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ہم نے دیکھ لیا کہ جو پورے تناؤ کا جو اس وقت ملک میں جو پوری ایک شدت آئی ہوئی ہے اس ماحول میں, اس کا ذمہ دار 100% مسلم لیگ نون ہے, ان کی حکومت ہے. اس کی وجہ آپ دیکھیں, ہم کو انصاف نہیں ملا, وہ 4 حلقے نہیں کھولے, ہمیں دھرنا کرنا پڑا. پھر میں وہی بات کروں گا, ابھی نہیں ہو رہا ہے. آپ مجھے بتائیں ماڈل ٹاؤن نہیں, مجھے بتائیں بھول جائیں ان کی پارٹی کو اور ان کا لوگ آپ کے ساتھ ہیں, آپ کا ایجنڈا کلیئر ہے, بالکل کلیئر ہے, آپ پاکستان کو صاف رکھنا چاہتے ہیں بالکل. لیکن یہ جب الیکشن ہوتا ہے, چیچا وطنی کا الیکشن ہوا سر, جی جی, آپ کی اپنی سیٹ تھی جی, آپ پھر ہار گئے وہاں سے. دیکھیں الیکشنز کے ابھی جو ہے نا اصل چیز جو ہے یہ آپ کو جنرل الیکشن میں انشاءاللہ نظر آئے گا. سیاست میں 1 سال یا 1.5 سال بہت بڑی چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اس وقت جو ہے تو ہماری یہ اگر ہم سیٹیں ضمنی انتخابات میں ہم اگر ہار رہے ہیں, مجھے اس کا ریزلٹ کچھ سامنے نظر آ رہا ہے, تو یہ دیکھیں بات اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی نہیں ہے, بات پاکستان کی ہے. ادھر پاکستان کے لوگوں کو جنرلی بغیر اس کے کہ یہ کس پارٹی سے تعلق ہے, اس وقت پاکستان کے اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے, ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. اس میں دیکھیں جب تک آپ برے کو برا نہیں کہیں گے, بھئی یہ کیا معاشرہ ہے, کوئی ابھی کہہ رہا تھا مہذب, یہ کون کہتا ہے کہ یہ مہذب معاشرہ ہے؟ نہیں ہے مہذب معاشرہ. بھئی مہذب معاشرہ وہ ہوتا ہے جس میں کہ سب سے پہلے انصاف ملے آپ کو. لیکن سر یہ ذہن میں رکھیے گا کہ 30 تاریخ کو آپ جا رہے ہیں رائے منڈ, ٹھیک ہے, سعیم قادری صاحب کی پریس کانفرنس نہیں آپ نے دیکھی, انہوں نے کہا کہ ہم نواز شریف کے جانثار جان دینے کے لیے تیار ہیں. یار مجھے یہ بتائیں, ڈنڈے اٹھا لیے ہیں, جس طرح میں آپ کو بتاتا ہوں, میں اس کا جواب دیتا ہوں جی. جس طرح خان صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی کہ کدھر گئے جب جنرل مشرف تھا ادھر, تو جب یہ ایئرپورٹ پہ آئے تھے تو 3 بندے بھی نہیں تھے. کدھر گئے وہ جان نثار؟ یہ سارے بیٹھے ہوئے تھے, 2008 میں بیٹھے ہوئے تھے. ایسا کہاں تھے 2008 میں یہ جو ڈنڈا بردار فورس ہے یہ کہاں چلی گئی؟ میں بات کرنا چاہوں گا جی, یہ ایم کیو ایم ایک جماعت ہے نا جی, پاکستان میں ہی ہے نا جی, پاکستان کی جماعت ہے. ان کے بارے میں ایک خبر نکلی کہ ان کے کوئی فنڈنگ, فورن فنڈنگ کا ایشو ہے. وہ ابھی ایک اخبار کی خبر کے اوپر وہ JIT بن گئی اور اس کی انکوائری شروع ہو گئی. اب ساری دنیا کو پتا ہے کہ پچھلے تقریباً 3 برس سے جو ایک پیٹنٹ US جسٹس ڈپارٹمنٹ کے افیکٹو ڈاکیومنٹس ہیں جن کے اوپر عمران خان صاحب کے سائن ہیں, انہوں نے فورن فنڈنگ کروائی ملینز آف ڈالرز کی. تو سر آپ کر رہے ہیں نا, سنیں تو پکڑے نا, میری بات تو سنیں, حکومت آپ کی ہے, بات تو سنیں, حکومت باقی ہے, الزام لگے یہ کہتے ہیں جی الزام آپ نے بھی چوری کی ہے, یہ نہیں پکڑے جائیں گے. سن لیں میری بات. کیوں نہیں پکڑے جائیں گے؟ مجھے اب جملہ کمپلیٹ کرنے دیں گے چوہے صاحب, تو یہ تو زیادتی کر رہے ہیں نا. اب جملہ تو کمپلیٹ ہونے دیں, کچھ بات نہیں ہے, ادھر ہی ہم, میں نہیں جا رہا کہیں. بتاتا ہوں آپ کو,
یہ 5-6 تھانے ہیں جی اسلام آباد کے اوپر، ان سارے تھانوں میں 780A کے ان کی تمام لیڈرشپ کے اوپر پرچے ہوئے ہیں. 780A کا پرچہ اتنا سخت ہوتا ہے جی کہ اس کے اوپر بیل بھی نہیں ہوتی. ان کو کسی نے آج تک چٹھی لکھی بلایا وہاں پر؟ میں نے وہ دیکھے ہوئے FIR ہے. ان کو کوئی نہیں بلائے گا جی وہاں پر. اگر آپ انہوں نے سن لیں ایک منٹ کے لیے، انہوں نے ابھی اسلام آباد میں یہ 14 اگست کو اور اس سے پہلے اپنی یوم PTI کا دن منایا تھا، اس میں انہوں نے کہا تھا اگلے سال حکومت نہیں ہوگی. امپائر اور انگلی کی یہ باتیں کرتے ہیں. کس آئین کے تحت، شک کے تحت بتا دیں سر. یہ آپ ویسے دانیال صاحب میں معذرت چاہتا ہوں، آپ گورنمنٹ ہیں، آپ اپنی فیصل بتائیں، حکومت آپ بے شک ہیں. معذرت اگر حکومت یہ کہہ رہی ہو جی ہم نے پرچہ کروا دیا، گرفتار نہیں کر رہا، تو میرا خیال ہے آپ کو پھر حکومت چھوڑ دینی چاہیے. سر چھوڑ دینی چاہیے. اگر آپ ایک پرچے کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے اسلام آباد میں فیڈرل کیپٹل میں، تو پھر میرا خیال ہے آپ کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. بالکل صحیح ہے. اچھا جی، بڑی سادگی ہے آپ میں ماشاءاللہ خوش ہو رہا ہوں آپ کی بات سن کے. سر خوش ہونے والی کون سی بات؟ بالکل سر پاکستان کی ہسٹری میں پہلی مرتبہ آپ دیکھیں اسپیکر قومی اسمبلی نے مزے کی بات ہے، ایک MNA کے خلاف FIR کروائی. آپ اس FIR کو اگر امپلیمنٹ نہیں کروا پاتے، آپ مجرم کو گرفتار نہیں کر مزے پاتے. کی بات ہے اور پھر اس کے بعد کہ جو میں آپ کو بات بتانے کو جا رہا تھا وہ ساری آپ نے گول مول توڑ موڑ کے علیحدہ کر دی. کیا بات ہے اور دوسری طرف چڑھنے کے لیے سر یہ آپ کی خوامی کمزوری ہے جس کو آپ اعتراف کر رہے ہیں. نہیں، آپ نے مجھے پوچھا ہے کہ اس کے کیا شواہد ہے، کیوں آپ کو یہ چیزیں ابھرتی ہیں. جی میں آپ کو بتایا چلے جا رہا ہوں، بجائے اس چیز کو 1 سیکنڈ روک کے اس کو کمپلیٹ کر لیں اور پھر آگے چلے. ہماری ناقص کارکردگی آپ کریں. نہیں، ضرور آپ ہماری ناقص کارکردگی. میرا خیال ہے وہ نریندر مودی نہیں، وہ سب کچھ کرے، وہ سب کچھ کرے. لیکن یہ جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بھی کائنڈلی آپ عوام کو سامنے ریکارڈ پہ آنے دیں. ماشاءاللہ یہ جو شرلیہ بلبلیں ہیں نا، یہ کیوں ہوتے ہیں پھر ان کو سمجھ آ کیوں ہوتے ہیں سر بتا دیں. میں آپ کو ابھی بتا کے ہٹاؤں جی، پھر آپ کہہ رہے ہیں کیوں ہوتے ہیں. یہ شرلی اور بلبلیں ہیں کہ ان کو گرفتار نہیں کیا جا رہا. ہاں بالکل. یہ بھیجے ان سے پوچھے نہیں ہوئے. اچھا سر یہ فرمائیے کہ اگر آپ انصاف چاہتے ہیں آپ کیوں نہیں پوچھتے؟ آپ عمران خان صاحب کو گرفتار میں جا کے توڑتا ہوں پی ٹی وی دیکھے میرے ساتھ کیا ہو. یہ انہوں نے جو کل بتائے نا، نہیں کمال کی بات ہے. نہیں، خیبر پختونخوا کی اسمبلی پہ اٹیک کرنا یہ آپ کو مناسب بات لگتی ہے؟ یہ اپنے آپ کو جمہوری پارٹی کہتے ہیں. تو آپ کریں نا گرفتار یار، حکومت ہے، آپ کیوں نہیں کرتے گرفتار؟ وہ فضول بحث یار آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. آپ کا جو ہے تو لاس اینجلس کھلائیں جی ان کو. یہ اس طرح لہجے کا OFBR کے چیئرمین یہ لہجہ وہ کہہ سکتا ہے. خدا کا نام لے یار، کیوں وہ اوپر سے اترا ہوا ہے؟ بالکل بالکل، خدا کا نام ہی از اے لیڈر. خدا کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ اپنی دیکھیں، آپ نے اپنی کمزوری خود ہی بتا دی کہ آپ میں اتنے گٹس نہیں ہے کہ آپ جو ہے تو FIR ہوئی ہے کسی کو گرفتار کر سکیں. اس لیے آپ لوگ ہسٹری کیا ہے آپ کریں، تکڑے بنے یار. ادھر یہ گدڑ بھپکیاں دینے کے بجائے آپ کو چاہیے کہ یہ گرفتار کریں لوگوں کو. آپ یہ ڈسکو کر لیں، ڈسکو کر لیں آپ یار. ادھر جو ہے تو 3 بندے اٹھانے آئے تھے اس وقت، تو آپ کہیں اور تھے. خیر، لیکن یہ ہے کہ آپ جو ہے تو ان کو گرفتار جب واپس بھیجا تھا نا آپ کے لیڈر کو، جس کے جانثار ابھی بن رہے ہیں، آپ جو ہے تو اس میں تکڑے بنے. آپ کو سپریم کورٹ دیکھیں ہم آپ کو کہہ رہے ہیں، ہم آپ سے یہ انصاف چھین کے لیں گے. یہ جو ہے نا ہم گھر بیٹھے جو آپ عادت تھی آپ کو پیپلز پارٹی یا کسی اور پارٹی کی نا، ابھی آپ کو وہ نہیں ملے گی. ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے. یہ آپ کو انصاف ہم لے کے جائیں گے. یہ فرمائیے گا کریں نا آپ، تکڑے کریں، تکڑے بنے یار. ادارے آپ کے پاس ہیں، ادارے آپ کے پاس ہیں. آپ ہی کی جماعت نے کیس کیا، آپ ہی جماعت ہیں. آپ پکڑیں جی، آپ کیسز کر ڈالیں. آپ جتنے بھی ہیں ہماری پارٹی میں سب کو گورنمنٹ پکڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ عمران خان صاحب کو خود پکڑ کے تھانے چھوڑیں جی. آپ عمران خان کو خود گرفتار کر کے تھانے چھوڑیں سر. یہ ہمیں آخر میں جو ہے نا ان کی خواہشوں کو وہ کرتے ہوئے یہ ہمیں یہ کرنا پڑے گا. اچھا چلیے یہ فرمائیے گا، رائے آخری منزل ہے آپ کی سر، اگر وہاں پہ بھی کامیاب نہیں ہوتے تو کہاں جائیں گے آپ؟ دیکھیں کیا کریں گے؟ بات یہ ہے، دیکھیں یہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم رائے ونڈ جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سارا پاکستان بالکل ٹھیک ہو جائے گا. نہیں، بات یہ ہے کہ ہم نے اپنی طرف سے کوشش کرنی ہے. اس کے بعد کیا کریں گے بھائی؟ مسلسل اس کے بعد بھی ہم لگے رہیں گے. ہم چھوڑنا نہیں ہے ہم نے. یہ جب تک کہ پاناما لیکس کے لوگوں کو وہ نہیں کیا جاتا، کٹہرے میں نہیں کھڑا کیا جاتا، اس کے بعد کہاں جائیں گے؟ دولت سر دیکھیے، اگر پرائم منسٹر کے گھر کے سامنے جلسہ کر کے دھرنا دے کے بھی گھر کے سامنے کوئی نہیں کر رہا ہے، نہیں کر سکتے پرائم منسٹر کے تو پھر سر آپ کہاں جائیں گے اس کے بعد؟ دیکھیں ہم پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک سمبولک ہے رائے ونڈ، جس کو کہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، جس پہ کہ اربوں روپے انہوں نے خرچ کیے ہیں، چونکہ ان کے پرائم منسٹر صاحب کے گھر ادھر ہے. ٹھیک ہے، اب جو ہے تو ہم ادھر جائیں گے. ہم نے یہ میسج پہنچانا ہے. ہم نے اس میسج کو بالکل مسلسل کرتے رہنا ہے، اور پورے پاکستان سے لوگ اور پورے پاکستان کے لوگ آئیں گے اور ہم پورے پاکستان جائیں گے. ٹھیک ہے، وقفہ لینے دے سر. اور بڑی آپ کے پاس شاید لطیف صاحب ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ پاکستان انارکی کی طرف جاتا ہو نظر تو نہیں آ رہا آپ کو؟ چھوٹی سی بریک کو بریک کے بعد آپ ساتھ ہیں.
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। शैलती साहब, ये फरमाइएगा कि ये जो सियासी जमातें हैं, इनके जो वर्कर्स हैं, जितनी गैरत का मुजाहरा ये अपने लीडर को बचाने के लिए कर रहे हैं, उतनी ही गैरत का मुजाहरा अगर ये इंडिया के खिलाफ करें तो पाकिस्तान मजबूत ना हो जाए? मेरा ख्याल है ये रिमार्क मैंने शुरू में भी पास किया था कि इनको तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी हुई है कौम ने। क्या इस जिम्मेदारी से योद्धा बरा हो रहे हैं? जो काम आपने पार्लियामेंट में बैठ के कौम के लिए करना है, मुल्क के लिए करना है, उसकी सिक्योरिटी के लिए करना है, के लिए और इमरान खान के लिए उठा और जो लोगों की पाकिस्तान के लिए उठा और जो लोगों की सहूलियात के लिए करना है। आप जरा पार्लियामेंट का मंजरनामा का भी देखिए कि वहां पे जो बहस मुबाहिसा हो रहा है वो किस चीज पे हो रहा होता है। वो एक दूसरे की गर्दन दबोचने के लिए हो रहा होता है। कितनी मरतबा आपको पार्लियामेंट में कोई जायज और कोई ऐसी बहस जिससे मुल्क और अवाम के फायदे की बात हो रही हो, वो कितनी मरतबा आपको नजर आई? मुझे प्लीज अपनी आर्गुमेंट दे लें। यू मे नॉट, नहीं यू मे आंसर, कानून तो पास कर, यू मे आंसर। मैं ओवरऑल एक इंप्रेशन दे रहा हूं कि पार्लियामेंट का ज्यादातर 21वीं तरमीम भी ज्यादातर वक्त जो है वो किन चीजों में सर्फ होता है, मैं तो उसकी बात कर रहा हूं। और इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है हकीकत ये जो छुपी हुई हो। मैं तो फैक्ट्स की बात, सारे अवाम मिलकर एमएनए को इलेक्ट करते हैं, एमएनए पार्लियामेंट बनाता है या कौमी असम्बली बनाता है, कौमी असम्बली प्राइम मिनिस्टर को या हुकूमत को चूज करती है। हुकूमत की सूरत ये है कि वो पार्लियामेंट में FIR पे अमल दरामद नहीं करवा सकते। तो इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि कितनी मजबूत होगी के जो हेड हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, वो कितनी मरतबा पार्लियामेंट में आए। मैं फैक्ट्स की बात कर रहा हूँ जी दानियाल साहब, मैं फैक्ट्स की बात कर रहा हूँ ना जी। दानियाल साहब, तो अगर आप आते ही नहीं वहां पे और वहां पर कोरम जो होता है वो भी ओवरऑल, वैसे इमरान खान साहब उनसे भी वहां मसले कैसे, और अगर इन हालात के तहत आप मुल्क को चलाना चाहते हैं तो उसका अंजाम फिर अनारकी ही हुआ करता है। सहूलियात लोगों की, गुर्बत क्या है, जस्टिस नहीं है, ये वो फैक्टर्स हैं जिसके तहत लोग मजबूर होकर सड़कों पर आते हैं और वही अनारकी। इमरान खान साहब ने एक नुक्ता कल भी उठाया था और आज भी बार बार ये नुक्ता उठाया जा रहा है कि जो आपकी जानसार फोर्स है, ये 2008 में अगर मियां नवाज शरीफ साहब के साथ होती तो उनको धक्के देके पाकिस्तान से बाहर ना निकाला जाता। तो सर उस वक्त कहां चले जाते हैं? देखिए जी, जब भी पॉलिटिकल वर्कर्स का इस्तेकाक मजरू होता है या उनकी दिल आजारी होती है तो इस तरह की एक्सप्रेशन आती रहती है। PTI ने बहुत सारे जलसे किए हैं, लाहौर में भी बहुत सारे किए हैं। हमने इख्तलाफ किया था एक दो बातों पे। हमने इख्तलाफ किया था जब इन्होंने लाहौरियों को रंगबाज कहा था, ड्रामेबाज कहा था, हमने इख्तलाफ किया था। हमें तो नून लीग की लीडरशिप को उन्होंने कौन सा लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया जी। कभी किसी ने इनको एक पत्थर भी या कुछ कहा इनको? कहाँ पूरे पाकिस्तान में जलसे करते पे इधर नहीं किया उन्होंने। तो ये कर लें जी, उसमें कोई ऐसी बात नहीं। साहब पंजाब के तर्जुमान हैं, उन्होंने कहा कि उनका दिमागी तवाज़ुन खराब हो गया। वो इसलिए कि उन्होंने, आप शेर अली साहब ये कहते हैं कि पागल हो गए। अगर इन लफ्जों पे आएंगे तो आपको बहुत से लफ्ज सुना सकता है। अगर आपने उनकी बात सुनी हो गौर से तो वो इसलिए कह रहे थे कि ये उनके घर के ऊपर जा रहे थे। अब इन्होंने तरदीद कर दी। हमने कभी सर वो तो 2 हफ्ते से कह रहे हैं। नहीं तो आप लेकिन उन्होंने कराची के जलसे के फौरन बाद, आई एम सॉरी टू से, उनके घर भी जा रहे हैं हम। चौधरी साहब एक मिनट, आज शेख रशीद साहब जो कि इनके साथी हैं सारे सिलसिले में, इनके कोलिशन पार्टनर, उन्होंने आज बयान दिया है कि अगर हमारी बात वहां पर नहीं मानी जाएगी तो फिर हम घर पे जाएंगे, रायवेंड पे, ठीक है, जाती उमरा जाएंगे। ये आज दिया बयान किस शो पे? दुनिया के 8 बजे के शो पे। आप देख रहे हैं, ये उनका जाती बयान। सर उनके घर तो नहीं जाएंगे मियां नवाज शरीफ साहब क्या जी? क्योंकि पिछली बार भी आपने यही कहा था आपारा तक जाएंगे और उसके बाद पार्लियामेंट हाउस तक चले गए थे। तो आपको क्या यकीन है कि आप वहीं वाकई अड्डा प्लॉट तक रहेंगे? देखें, आपको पता है कि हमारे लाखों लोग आए हमारे जलसों में, सबको पता है, चाहे कराची हो, लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, किधर भी हो, हमारे लाखों लोग आए हैं। आप मुझे बताएं, इवन जो धरने के दौरान में जहां कितना चार्ज ऑफ एटमॉस्फेयर था, पुरअमन हमारे कारकुन हैं जो कि फॉलो करते हैं लीडरशिप की इंस्ट्रक्शंस को। और ये जो जाना है, ये इन्होंने सिर्फ ये क्रिएट किया है, ये माहौल, तो बहुत इख्तिलाफ आता है सर। ये माहौल क्रिएट किया गया है। अंदर बड़े इख्तिलाफात हैं सर। नहीं होते हैं हर पार्टी में। आप इधर खैबर पख्तूनख्वा में जाएं, इनकी पार्टी का कोई 50 2 बंदे हैं और 3 ग्रुप हैं। फिर वो तहरीक नहीं चला रहे, इस्तीफे नहीं दे रहे, प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं कर रहे। आप तो आपके लोग तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जो पार्टी बड़ा मैच खेलने जा रहे हैं, बैनर्स लगा रहे हैं सर। बड़ी कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपने देखा होगा कल के उसमें कॉन्फ्रेंस में भी, कल के जलसे जो हमारी मीटिंग हुई थी, ऐसा जुनून, ऐसा लोगों की वो थी, ऐसी फीलिंग्स थी कि आपकी सोच से बाहर है। मतलब इस पे ये होते रहते हैं। इमरान खान पे सारे इकट्ठे हैं, वो अनडिस्प्यूटेड लीडर है और उसकी बात को फाइनली जितने भी वर्कर्स हैं ऊपर से लेकर नीचे तक वो इमरान खान की बात को मानते हैं। और आई थिंक कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लीडरशिप के यही एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है कि अगर उसकी
लीडरशिप जो है तो नॉन कंट्रोवर्शियल हो और उसके कहने पे जितने भी वर्कर्स हैं वो पुरअमन तरीके से जाएंगे, एहतजाज करेंगे, बिकॉज हमारा मकसद तोड़फोड़ नहीं है, हमारा दानियल साहब, मकसद ये है फरमाइएगा, इंसाफ हासिल कोई करना। खतरा तो नहीं है जी कि लड़ाई हो जाएगी वहां पे या प्रॉब्लम हो जाएगी, sure क्योंकि कुछ भी नहीं। आपके वर्कर भी बड़े चार्ज्ड हैं। जिम्मेदारी हमारे इन पे वर्कर होगी। तो वहाँ होने ही नहीं है, मतलब इनके रास्ते में इनके कहीं भी करीब इस तरह की कोई बात नहीं है। और जैसे तो मैंने ये आपको डंडा फोर्स जो है ये सर किसके लिए बना रहे हैं? ये जो उनके घर के ऊपर कुछ लोग जज्बाती हुए हैं, क्योंकि इन्होंने पहली दफा इस तरह की बात की है। जाहिर बात है उनका इस्तेकाक मजरू होता है, उनके जज्बात के तो ये साथ आप टमाटर खेलते जो हैं। जमा हो रहे हैं, जी, जो अंडे इसीलिए जमा हो रहे हैं। उन्होंने, आप ज़हीम कादरी साहब ने कहा, शायद आपने सुना नहीं, कि आप अपना रूट बताएं और आप अपना मुकाम बताएं ताकि हम अकॉर्डिंग इसको कर सकें। आप ये कहते बात हैं इन्होंने मस्त की टमाटर हुई और है। अंडे जो हैं वो अड्डा आप प्लॉट्स। अगर ये वहां नहीं जाते तो इनको खाने के लिए दे दीजिएगा आप फिर। जी, ये रवायती तौर पर होता है जी, जब आप कोई गंदा काम करें तो फिर आगे से गंदा ही जवाब मिलता है। तो आप ये समझ रहे हैं कि अगर इन्होंने गलती की तो आपके वर्कर प्रोटेक्ट मैंने करेंगे आपको अपने पहले भी लीडर कहा के है, घर को? मैं चोरी दोबारा- की निशानदेही मैं ज़ाहिर है, दोबारा अगर वजाहत गलत कर बात है देता तो हूं, हम मैं करते हैं। दोबारा वजाहत कर देता हूं। ये सब कुछ उभरा है इनके ये एक इंतशार फैलाने से कि जैसे कि ये उनके घर जा रहे हैं। इनका मकसद यही था। बाद में जब इन्होंने देखा कि सारी चीज भटक पड़ी है, फिर जिस तरह ये 35-50 से कलाबाजी इसका मतलब ड्रा लिया ना आपने इनको। नहीं, वो बस तो फिर शकील उसे साहब, भी- मेरा ख्याल ये है कि आप जाना चाहते थे घर पे, इनका ख्याल ये, लेकिन ये कहा है कि इन्होंने ये प्रेशर कहा। आया तो उससे आपने कहा कहा कि इन्होंने नहीं, ये अड्डा कहा। प्लाट तक जाएंगे, घर नहीं जाएंगे। ये जब पहली दफा बात हुई थी, ये अड्डा प्लॉट लोकेशन थी, इधर हमने अपना प्रोग्राम करना बहुत दफा कह था। चुके ये हैं। सिर्फ जो है तो ये अपनी उसके लिए ये hype create करने के लिए। हाँ, यही जो आप एक देख रहे हैं तमाशा। टेंशन का माहौल क्रिएट करने के लिए कि जब ये घर जा सिर्फ रहे जो है तो ये गिदड़ भपकियां हैं और कुछ नहीं है। सो हमें इसको सीरियसली ले भी नहीं रहे हैं, सच्ची बात है, इनको हम नहीं सीरियसली ले रहे हैं। शैलती साहब, ये फरमाइए जो पनामा लीक का इशू है, क्या ये सड़कों पे हल हो जाएगा? देखिए जी, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, और अगर सड़कों पे जो आपने लफ्ज अनारकी इस्तेमाल किया उसमें एक वजह ये भी बन सकती है कि अगर इंसाफ, जैसे मैंने कहा कि अगर मुल्क में नहीं है और इंसाफ सिर्फ उन लोगों के लिए है जो नीचे हैं और ऊपर वाले जो मर्जी कर ले और उनको कोई नहीं पूछ सकता, तो फिर इंसाफ कहाँ है? ये पनामा लीग का किस्सा बाहर से आया है ना, किसी सियासी पार्टी ने, ये कोई प्लॉट या कोई ये कोई वो ऐसा साजिश नहीं है। ये एस्टैब्लिशमेंट ने क्रिएट नहीं किया। कम से कम यहाँ तो एस्टैब्लिशमेंट, या तो ये भी कह दें कि ये भी उन्हीं की तरफ से कोई ऐसे पेपर जो है बना लिए गए। अब शुक्र है कि अगर उस आप- अगर आप तरफ, शुक्र है उस तरफ कोई ऐसा नहीं, अगर आप नहीं, नाम शुक्र लिया नहीं गया। है, मैंने तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, अगर आप पेपर गौर से पढ़ें, they did originate from Pakistan। नहीं, वेदर इट ओरिजिनेटेड फ्रॉम पाकिस्तान से पाकिस्तान, ये एक फॉरेन इदारा है जिसने बकायदा ये काम किया है। ये तो सर companies registered ये फर्स्ट करवाई टाइम गई थी आज सुन पनामा रहा हूँ, में। इसमें जितनी भी डिस्कशंस हुई हैं उसमें कभी इसको किसी ने और दुनिया ने इस पर एक्ट किया है। बाय द वे, अगर ये पाकिस्तान से ओरिजिनेट होता तो फिर बाहर के प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर रहे हैं और एक जो है पार्लियामेंट में आके अपनी वजाहतें पेश हाँ, कर रहे हैं। बिल्कुल, उसमें जिन तो प्राइम बहुत मिनिस्टर का मकसद नाम ये है है, उन्होंने जरूर किया। मकसद आइसलैंड का प्राइम मिनिस्टर जिनका है, नाम है उन्होंने जरूर जिन- किया। पाकिस्तान के अंदर बनाए हुए कागजात जिनका किसी नाम के है, नाम है, बीवी का नाम था। जिनका नाम नहीं उन्होंने नहीं, जिन लोगों का नाम जो नहीं है वो था, फिर बीवी टीवी पे भी नहीं तो थी, आते हैं ना, बीवी और आगे का- कहते हैं कि मुझे आप खड़ा करें, वो ना आते टीवी पे। जिनका नाम है फिर वो आते हैं। वो तो अभी भी कहते टीवी हैं। पे क्या करने वो आए अभी थे? भी कहते हैं। नहीं, वो करने क्या आए थे? वो यही जिनका कहते हैं नाम नहीं कि हम था, तहकीकात करवाएंगे। जिनका नाम नहीं था, सर, वक्त खत्म हो गया, अपनी वक्त खत्म हो गया। explanation मैं देने आए तीनों थे। मेहमानों का वो ना आते। शुक्रगुजार हूं। खासा आपने गुफ्तगू सुनी, फैसला आप खुद कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना को हर किसी की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।